کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف کا جواب دیتا ہے یا نہیں، دیتے ہیں یا نہیں؟ آپ نے لکھا، دیکھیے جو حدیث میرے علم میں ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص میری قبر پر حاضر ہو کر مجھ پر درود بھیجتا ہے میں خود اس کا جواب دیتا ہوں، اور بقیہ ساری امت کے وہ درود جو ہیں وہ مجھے پہنچا دیے جاتے ہیں، میں ان کا جواب دیتا ہوں۔ تو بس اتنی ہی بات کے اوپر آپ بھی جو حضور نے فرمایا ہے اپنا یقین رکھیے۔ اب اس سے آگے پھر یہ کیسے ہوتا ہے، وہ کیسے ہوتا ہے، کروڑوں انسانوں کے درود کیسے پہنچا دیے جائیں گے؟ تو حضور تو سنتے ہی رہیں گے تو اور تو کوئی کام ہی نہیں پھر کر سکتے، وہ عالم برزخ میں ہے یا قبر میں ہے، یہاں سنتے ہیں یا وہاں سنا دیا جاتا ہے، کوئی وائرلیس لگا ہوا ہے یا قبر ہی میں بیٹھے ہوئے حضور خود سن رہے ہیں، یہ چیزیں خدا کے لیے۔ یہ مسئلے کہ جن کو شریعت نے نہیں کھولا، حضور نے نہیں بیان کیا، ان چیزوں میں مت پڑیے بالکل۔ جو چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں مل جائے بس اس حد تک اپنے آپ کو رکھیے۔ اللہ اللہ خیر سنو، کیا مردہ سنتا ہے یا نہیں، یہ مردے سے پوچھئے، مجھے کیا پتا۔ ہمیں تو یہ معلوم ہے کہ جب ہم قبر پر جائیں گے تو کہیں گے السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم۔ اب سنا کہ نہیں سنا ہمیں نہیں پتا، حضور نے چونکہ یہ تلقین کیا ہم کہتے ہیں۔ اللہ سنانا چاہے سنا سکتا ہے، اللہ کی قدرت سے کیا بعید ہے؟ تو اس اعتبار سے دین میں جو کام جس حد تک ہے وہی بات میں پھر کہوں گا کہ اس سے آگے نہ جائیے۔ اب حضور نے بدر کے قبر پر جہاں کفار کو دفن کیا گیا تھا 70 ان کے مردے ایک گڑھے میں، وہاں کھڑے ہو کر آپ نے ان سے خطاب کیا، تو کسی نے کہا بھی کہ حضور یہ تو مر چکے ہیں، آپ کیا ان سے خطاب کر رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا کہ یہ اسی طرح سن رہے ہیں جیسے تم سن رہے ہو۔ اب یہ معاملہ بعض حضرات کے نزدیک وہ اس کو عام کر دیتے کہ یہ ہر قبر کا معاملہ ہے، بعض حضرات کہتے ہیں کہ نہیں یہ حضور کا خاصہ تھا، حضور کے خواص اور بھی بہت سے ہیں جن کو آپ جنرلائز نہیں کر سکتے۔ حضور رات کو سو جائیں تو آپ کی تو وضو تو ختم نہیں ہوتا، ہم سو جائیں وضو ختم ہو گیا، حضور پشت سے بھی دیکھتے ہیں۔ اس اعتبار سے بعض خصائص ہے، بعض نے کہا یہ آپ کا خاصہ ہے، بعض نے کہا کہ نہیں یہ عام ہے۔ اب یہ چیزیں ہیں کہ جن کو بس میں سمجھتا ہوں کہ اجمال کے درجے میں رکھنے میں عافیت ہے، ان میں زیادہ تفصیل میں جانے میں جوتم پیدار ہوتی ہے۔